فلال بنیو تو ڈرین وین تو گسو ساز سر یاف کے تو بس کی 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 جاتے ڈرین اچ زمین دا کرن بے پک دون اچ ای پرابلم تے ڈرین بنیا ای پرابلم روزن اس کی ڈرین بن تا تا کون میں اوتری اور ڈرین کہ میں نے صرف یوتیوب تو بن کلاس میں ہو جا تو بن کی کی سے چھو تے کلاس اگر تو اس ڈرین بن اگر اس کے ہاتھ سے جوڑ جس نا زبردست انہوں نے ساتھ ابو نے اس پاس تو اور پاس کی پرابلم چھا اس تیچا پرابلم کرون قسم یم چھ زمین دار بے پت بلاک کران اگر ڈرین بنی ما گس بلاک کی ہن اشرف اس فوٹو سٹ سب تو دے دو سر بے بوت نو سٹ کے سوری او بھائی تا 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 ساڈ کی بہن نو زلی ساری بے اس تو پچ نو سٹ مولا چالو وہ لگتا کہ مگر ان چھ اردا کنو بے یت ہوس نا باسن شیر ما بے شاید پرڈکشن چھ تائم پاتہ چھ وائرس وائرس کارس یلگ تھی مز وچو کچھ طریقہ سیمٹ چھ نس دران چلے کلان اس مز دار نے سیمٹ کیا وہ تھوڑا تھوڑا کم لاگو سے نہ چھ نہ ایسا بار بار کا سسٹم مت انشاء اللہ مگر جا اگر اس بے سر پانچ نہ سے زمین دا کال چھ مے کال چھ مر ہاد کے پانس پر تو صبح چھ مے کیت کیا یم چھ نس پر پلیز پلیز مہربانی باقی سے پولیس سے ڈس کرنا اس سو رہی جاس پرو فنگر مے ٹینشن بے شکر ہے ناظرین اگر آپ کو ہماری پروگرام پسند آئے ہوں گے بیل نشان پہ بٹن دبا کر ہماری چینل سبسکرائب